سیدنا علی المرتضیٰ فرماتے ہیں حضور نے میرے بارے فرمایا یحلق فی رجلان محب مفرط و مبغض. علی تیرے معاملے میں آ کے دو لوگ برباد ہوں گے. تیرا معاملہ حضرت عیسیٰ والا معاملہ ہے. ایک نے حضرت عیسیٰ سے بغض رکھا اور ان کی ماں پہ تہمت لگا دی, اور ایک نے حضرت عیسیٰ سے اتنی محبت کی انہیں ابن اللہ کہہ دیا, دونوں گمراہ ہو گئے. فرمایا تیرا معاملہ بھی حضرت عیسیٰ کا ہے, ایک محبت کر کے برباد ہوگا, ایک بغض رکھ کے برباد ہوگا. ایسا نہ ہو کہ تمہیں غارِ ثور کی بلندیوں پر اپنے کندھوں پہ حضور کو اٹھا کے لے جانے والا صدیق بھی دکھائی نہ دے, اور تمہیں جو ہے وہ دشمن کے آگے سینہ تان کے کھڑے ہونے والا فاروق بھی دکھائی نہ دے, اپنا سارا مال حضور کی راہوں میں خرچ کر دینے والا تمہیں عثمان نظر ہی نہ آئے. اور ایسا بھی نہ ہو جانا کہ علی کا نام لیا جائے, تمہاری طبیعت میں بے چینی آ جائے, تمہارے چہرے کا رنگ بدلنے لگے. تم علی کا نام گوارا نہ کرو, تمہیں ٹھنڈ کیوں نہیں پڑتی, تمہیں تسکین